बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, मौजूदा दौर फेक न्यूज़ का है। और फेक न्यूज़ क्या है? अफवाहें कौम को तबाह कर देती हैं। ये फेक न्यूज़ भी अफवाहों का किरदार अदा कर रही है, और कौमों को बनाने के लिए, जोड़ने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन ये अफवाहें, इन पर कान नहीं धरना चाहिए, ये अचानक तबाह व बर्बाद कर देती हैं। फेक न्यूज़ का सिलसिला मौजूदा दौर में जारी है, और अगर आप इसको गौर करें तारीख़ी एतबार से, तो आपको ये नज़र आएगा कि लॉर्ड मैकाले ने 1835 यानी फरवरी में कहा था कि अगर बर्र सग़ीर के लोगों को फतह करना है तो फिर एक ही काम है कि इनको इनकी तारीख़, इनके आबा व अजदाद के कारनामों, इनके सकाफ़त सबसे दूर कर दो, और इनको किसी तरह ये साबित करो कि हम तुमसे बरतर हैं, तुम कमतर हो। सेम पोजीशन अब इस वक्त आ गई है कि मौजूदा जदीद हालात में फ़ेक न्यूज़ यही काम कर रही है कि हर कोई इस चक्कर में है कि वो साबित करने के चक्कर में कि वो बरतर है, बाकी सब कमतर हैं। और लोग परेशान हैं कि हो क्या रहा है, क्या सच है, झूठा कौन है। यही नहीं, इमरान खान के बारे में इतनी अफवाहें उड़ाई जाती हैं, रोज़ाना नए मुआहदे होते हैं, नई बातें होती हैं, जबकि वो ये कह रहे हैं ना कोई मुलाकात हुई, ना कोई डील हुई, ना कोई पेशकश हुई। लेकिन कहने वाले कह रहे हैं नहीं जी, बस सब कुछ चल रहा है। ताहम कुछ ना कुछ तो है जिसकी बातें ये बाहर निकलती हैं। फिर वो कौन था के बाद वो कौन थी का फड्डा क्या है। और बाजवा की कस्में, सोशल मीडिया ब्रिगेड का हंगामा, ये सब कुछ क्या है मैं आपको आगाह करूंगा। लेकिन पहले आपसे गुजारिश, आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटे का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी, सच क्या है, झूठ क्या है। पहले शोर मचा था ना, हर चीज़ पे कहा जाता है ये सच है, ये झूठ है, और सोशल मीडिया पे एक हंगामा राइम है। फेक न्यूज़ का मामला जो है, अफवाहें फैलाई जा रही हैं रोज़ाना। मकसद क्या है? मकसद ये कि हर दो जानिब से ये कोशिश की जा रही है कि असल इश्यूज़ जो हैं वो दबा दिए जाएँ, नॉन इशू को इशू बना दिया जाए। तो ये सिलसिला जारी है, तो उसी सिलसिले में सारे काम हो रहे हैं। अब बाजवा साहब अचानक कस्में क्यों खाने लगे, इन्हें क्या ज़रूरत पड़ गई? और ख़ाली वो कस्में नहीं खा रहे, बल्कि ड्यूटीफुल सहाफ़ी जो है उनकी वकालत भी कर रहे हैं। और बाजवा साहब कह रहे हैं मेरा इमरान खान को लाने में, मेरा इमरान खान को की पुश्त बनाई में कोई हाथ नहीं है। और उन्होंने कसम खा ली है अपनी मरी हुई माँ की कब्र की। इस कसम की क्या ज़रूरत थी? नहीं चाहिए थी। क्या ज़रूरत थी? वो रिटायर्ड आदमी छोड़ दें। लेकिन ना सिर्फ वो कसम खा रहे हैं, बल्कि ड्यूटीफुल सहाफ़ी, जिम्मेदार नामवर लोग उनकी वकालत भी कर रहे हैं। क्यों? ड्यूटीफुल है ना, उनकी जिम्मेदारी है ये काम करना। अच्छा, अगर वो ये कसम खा के कह देते कि जनाब मुझे तो मेरे बड़ों ने, पेशरों ने जो दिया वो मैंने आगे आप तक पहुंचा दिया, तो ये सारा काम मेरा किया तरह नहीं है, बल्कि पीछे से आया था जिस तरह, उसी तरह मैंने आपको डिलीवर कर दिया, तो शायद कोई बात मानी जा सकती थी। लेकिन उनके जो ताल्लुकात थे इमरान खान साहब के, और जिस अंदाज में एक दूसरे की वकालत करते थे, वो भी सबके सामने, मुझे कहने की कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन एक सवाल निशान ज़रूर है कि अब उन्हें कस्में खाने की क्यों ज़रूरत पड़ी कि मैंने एक्सटेंशन नहीं मांगी थी, मैंने फलाना नहीं किया था, मैंने ये नहीं किया, मैंने वो नहीं किया। ताहम जो कुछ भी हुआ, जैसे भी हुआ, उन्होंने किया या उनके पेशरों ने, मुल्क मिलत को नुकसान हुआ, और तारीख़ के औराक में सब कुछ लिखा गया। अच्छा था या बुरा था, ये तो आने वाला वक्त फैसला करेगा। बहरहाल इस वक्त तो यही लग रहा है कि नुकसान ज़्यादा हुआ, फ़ायदा कम। अब ना कोई मिला, ना कोई मुलाकात, ना कोई डील। ये इमरान खान साहब ने ताज़ा तरीन बयान दिया सहाफ़ियों से अडियाला जेल में। लेकिन बाहर सोशल मीडिया पर शोर है कि जनाब गल बन गई है। उसी तरह जैसे ना गल तय हो गई है, वो वाला काम चल रहा है अभी भी कि बात हो गई है। बात क्या हो गई है, क्या नहीं हो गई, लेकिन शक पड़ता है कि बात सचमुच हो गई है। इसलिए कि जिस तरह वज़ीर-ए-आज़म की सदारत में एक इजलास हुआ काबीना का, और उसमें ECL से नाम उन लोगों को भी निकाल दिए गए जो लोग रूपोश हैं, जो 9 मई में वांटेड हैं, उनके भी नाम निकाल दिए गए। यानी मुराद सईद हुए या अली अमीन गंडापुर हुए, इन सब के मकसद ये है कि कहीं ना कहीं कोई बर्फ़ पिघली है, और पार्लियामेंट के अंदर जो लोग हैं उन्होंने कोई मामला तय किया है कि जनाब फ्रेंडली खेल लेंगे, छोटा मोटा एहतजाज चलता रहेगा, लेकिन जमहूरियत को भी चलने देंगे, और पार्लियामेंट में कानून साजी भी होती रहेगी। लग रहा है, शक ऐसा ही है कि ये काम हो रहा है। अब बाला बाला किया है, ये इमरान खान साहब की मर्ज़ी से किया है, ये इन लोगों ने खुद हिसाब देना है।
میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں، لیکن نظر جو آ رہا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ باجوہ صاحب کی قسمت سوشل میڈیا پہ ہنگامہ آ رہا ہے، دونوں چیزیں یہ بڑی عجیب و غریب ہے۔ سوشل میڈیا پہ ایک نیا ہنگامہ یہ ہوا کہ جناب ایرانی صدر نے ایٹم بم مانگ لیا۔ یاد ہوگا پچھلے دنوں آئی ایم ایف کا وفد آیا تھا تو تب بھی کہا گیا تھا کہ جناب وہ آئے ہی ہیں ایٹمی اثاثے لینے آئے، این لگتا ہے ایٹمی اثاثے نہ ہوئے مونگ پھلیاں ہوئی ہیں جیب سے پان کے لے کے نکل جائیں گے۔ اسی طرح ایرانی صدر نے بھی مانگ لیا، اور پھر یہ بھی یہیں پہ ان کا دل راضی نہیں ہوا، سوشل میڈیا بریگیڈ نے یہ بھی کہہ دیا کہ جناب اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے ملاقات کی ہے ایرانی صدر نے، جس پر پھر تردید کرنی پڑ گئی۔ ایرانی ذرائع نے کہا کہ نہیں، ہماری پالیسی میں نہیں ہے، ہم سابق وزیر اعظم کی عزت کرتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہماری پالیسی میں یہ ہو کسی قیدی کو ہم جا کے ملیں، کسی سزا یافتہ کو ملیں، تو نہ ایسا ہوا نہ ایسا ہم سوچ سکتے ہیں، لہذا انہیں تردید بھی کر دی۔ تو اب یہ سارا سوشل میڈیا نے ہنگامہ رہا ہے کہ ایک اور کیا گزشتہ رات کیا ہوا کہ بنی گالہ میں کوئی ایمبولینس جاتی نظر آئی تو سوشل میڈیا بریگیڈ نے شور مچایا کہ بشرا بی بی شہید ہو گئی۔ ایسا لگ رہا ہے کہ اب تحریک چلانے کے لیے کوئی لاش چاہیے، کوئی شہادت چاہیے، حالانکہ ان کی طبیعت ناساز ہوئی ہوگی، کوئی بیمار ہیں، ان کے معدے پہ سوزش ہے، پھر ان کے کیا کہتے ہیں نا کہ وہ کرکرے کھانے سے، اچار کھانے سے، دوسرے معاملات جو ہیں، پھر وہ ان کے سابق شوہر کہتے ہیں وہ السر کی پرانی مریض ہیں، تو معاملات گڑبڑ ہوں گے، لیکن اچانک یہ شور مچا دی کوئی شہید ہو گئی۔ سوشل میڈیا پہ ایک ہنگامہ آ رہا ہے پر ویری بیڈ، بہت افسوسناک بات ہے، ذمہ داری کا رویہ نہیں۔ پھر ظاہر ہے جب پابندیاں لگیں گی، جب لوگوں کے مقدمات بنیں گے تو پھر کہیں گے کہ نہیں جی آزادی صحافت یا آزادی اظہار پر پابندی جو ہے نامنظور کے نعرے لگیں گے۔ اب اگلی بات سنیں کہ وہ کون تھا اور وہ کون تھی۔ وہ کون تھا پہ شور مچا تھا جب عمران خان صاحب کی حکومت گری، اور اس کے بعد شور مچا کہ جناب وہ ڈٹی ہری تھا، وہ جناب میر جعفر تھا، میر صادق تھا، وہ کون تھا جس کی وجہ سے خبریں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے پابندیاں لگ رہی ہیں، جس کی وجہ سے وہ کون تھا، وہ کون تو پتہ لگ گیا کون تھا کون نہیں تھا۔ جب عدم اعتماد کے بعد جو معاملات سیدھے ہوئے سب کچھ سامنے آ گیا کہ کیا سیاسی چال تھی، کس انداز میں پوری ہوئی کیا نہیں ہوئی، آپ اختلاف کریں اتفاق کریں یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن وہ کون تھی۔ یہ اچانک سوشل میڈیا نے یہ بھی ایک ہنگامہ کر دیا۔ 1 جنوری کا واقعہ ہے، موٹر وے پہ واقعہ پیش ہے، خاتون نے موٹر وے پولیس کے ساتھ زیادتی کی، یا موٹر وے پولیس نے ان کے ساتھ ناانصافی کرنے کی کوشش کی، یا انہیں ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی، تو وہ گاڑی مار کے نکل گئی۔ یہ 1 جنوری کا واقعہ ہے۔ لوگوں کا اندازہ تھا کہ جناب طاقتور حلقوں کے کام ہے، تو طاقتور حلقہ تو ہے کون سا، نہ جج ہے نہ جرنیل ہے، اور جناب یہ جرنلسٹ کی بیگم نکلی۔ ہمارے ایک دوست ہیں عامر متین، ان کی بیگم صاحبہ تھی فرح متین، انہوں نے یہ کارنامہ انجام دیا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ محترمہ اب ملک سے باہر جا چکی ہیں۔ واقعہ پرانا ہے 1 جنوری 2024 کا، اور جو پولیس ملازم یعنی موٹر وے ملازم جو زخمی ہلکا سا ہوا تھا وہ بھی اب صحت یاب ہے، ٹھیک ہو چکا ہے۔ تو اب اس کو جگایا گیا سوشل میڈیا پہ، کیوں؟ وہی بات، نان ایشو کو ایشو بناؤ، لوگوں کی توجہ ہٹاؤ، تو یہ جان بوجھ کے ایسا کیا گیا۔ پھر وہ جو تھا خواجہ سعد رفیق کا مسئلہ، وہ بھی اسی لیے آیا کہ جناب ایک نئی شرلی چھٹ کے رولا پا دے کہ جناب ہے کیوں ہے پٹاخے بج رہے ہیں، تو وہ تو چلے گئے سائبر کرائم میں۔ اب یہ معاملات بھی جائیں گے کہاں کیسے ہوا، تو وہ خاتون چلے گئی باہر۔ عامر متین صاحب کے ذرائع کا یہ کہنا یہ کہ انہوں نے ان کو طلاق دی ہوئی ہے، اور وہ پہلی بیگم صاحبہ تھی، ان کے بچوں کی بیگم ہے، اور گاڑی جو ہے ان کے بیٹے کے نام پہ ہے۔ بہرحال پرانا واقعہ ہے، تو مٹی پاؤ والا ہی مسئلہ ہونا، کچھ بھی نہیں ہونا، 2-3 دن شور مچے گا، اس کے بعد بات ختم ہو جائے گی۔ خاتون ملک سے باہر جا چکی ہیں، 1200 روپے ان کی جیب میں تھے بقول ان کے، لہٰذا وہ جرمانہ ادا نہیں کر سکی۔ اب یہ سارے معاملات جو ہے یہ کیا ہے؟ اب دیکھیں نا، ایک طرف کہہ رہے ہیں سوشل میڈیا کہہ رہا ہے کہ جناب ایٹم بم مانگ لیا ایران نے، دوسری طرف کہہ رہے ہیں یہ عمران خان کی جناب وہ ڈیل ہو رہی ہے اور بس وہ جا رہے ہیں، تمام مقدمے ختم ہونے والے ہیں۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں جان بوجھ کے کیے جاتے ہیں، کس طرف سے کیے جاتے ہیں، کہاں سے مختلف حلقے ہیں، مختلف شعبہ جات جاتی کام کیے جاتے ہیں، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر رہنے والوں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ جناب ہم فرینڈلی اپوزیشن کریں گے۔ کیوں کہ جو ECL سے نام نکالے گئے ہیں، وہ اجلاس جو کابینہ کا تھا وہ وزیر اعظم کی صدارت میں ہوا، وہاں وزیر داخلہ موجود نہیں تھے یعنی محسن نقوی۔ اسی طرح محسن نقوی صاحب نے ایک اجلاس کیا بجلی کے حوالے سے، بجلی چوروں کو پکڑنے کے حوالے سے، اس میں واٹر اینڈ پاور کی جو منسٹری تھی اس کا کسی کو بلایا ہی نہیں، لغاری صاحب کو بلایا ہی نہیں، اویس لغاری صاحب کو، نہ ان کا کوئی بندہ تھا وہاں۔ تو عجیب و غریب سلسلہ یہ چل رہا ہے، کسی کو نہیں پتہ لگ رہا ہے سچا کون ہے جھوٹا کون ہے، کون کیا کر رہا ہے آنے والے دن میں۔ لیکن
اللہ کا ایسا ہے کہ معاشی صورتحال میں بہتری ہوگی۔ امریکہ بہادر ناراض ہوئے ایران کے آنے پر، لیکن دنیا کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ جو یہ لوگ کہتے ہیں، اپنے بھی کہتے ہیں، پرائے بھی کہتے ہیں کہ پاکستان کی ویلیو کی ہے جناب، پاکستان تو کچھ بھی نہیں۔ اب لوگوں کو پتہ لگ جانا چاہیے کہ پاکستان کی ویلیو ہے تو امریکہ بہادر کو سیخ پا ہوئے ہیں، ان کو مرچیں لگی ہیں، کیوں ہوا ہے؟ تو معاملات خطے کے ہمیں اپنے مسائل خود حل کرنے ہیں، اپنے ریجن میں رہ کے کرنے ہیں، اور یہ معاملات جو ہیں اسی طرح سیدھے ہوں گے۔ خوشحالی کی، ترقی کی راہیں اسی طرح نکلے گی، عوامی ریلیف اسی طرح نکلے گا کہ نئے سے نئے معاہدے بھی ہوں، اور اپنی آزادی کا خیال رکھ کے اپنے فیصلے اپنی سرزمین پہ کیے جائیں، اپنی لڑائی لڑی جائے، کسی کی لڑائی نہیں لڑی۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے درخواست، آئیرن کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔